ملک بھر میں شاہین باغ کے نام سے جو مہم این آر سی اور سی اے کے خلاف چل رہی ہے، وہی مہم شاید شموگا شہر میں بھی پروان چڑھنے لگی ہے۔ کل شام شہر کے اسٹوڈنٹ یونائٹیڈ موومنٹ اور مختلف علاقوں کی خواتین نے شہر کے آر ایم نگر میں موجود پبلک پارک میں آہستہ آہستہ جمع ہونے لگے، جس کی اطلاع پا کر پولیس کی بڑی تعداد موقع پر پہنچی اور جمع ہونے والے خواتین کو پارک سے نکلنے کے لیے کہا، لیکن خواتین ڈٹ کر پولیس کے ہر سوال کا جواب دیتے رہے اور کہا کہ ہم لوگ یہاں این آر سی اور احتجاج کے لیے نہیں آئے ہیں، بلکہ یوم جمہوریہ کی تقریب کو شان سے منانے کے لیے جمع ہوئے ہیں۔ دیکھتے ہی دیکھتے چند خواتین کا جمعوڑا سینکڑوں کی تعداد میں بدلنے لگا اور پارک میں حب الوطنی کے نغمے گنگنانے لگے۔ خواتین نے پارک سے نہ ہٹنے کا فیصلہ کیا تھا، جبکہ وہاں موجود درجنوں لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ شاہین باغ کی بنیاد ہے اور اس باغ کو مزید تقویت دی جائے گی۔ خواتین اور مقامی نوجوانوں کی جانب سے اعلان ہوا تھا کہ 26 جنوری کی صبح 9:30 بجے اس باغ میں پرچم لہرایا جائے گا، اور یہاں کب تک رہنا ہے یہ فیصلہ بھی پرچم کشائی کے بعد ہی لیا جائے گا۔ واضح ہو کہ خواتین کے اس جوڑ کو توڑنے کے لیے پولیس کے علاوہ کچھ مقامی لوگ بھی جد و جہد کرتے رہے اور ان خواتین کی ہمت کو پست کرنے کی کوشش میں لگے رہے۔ خواتین کا کہنا ہے کہ شاید یہ لوگ بھول گئے ہیں کہ یہ امت محمدیہ ہے، اور اس امت میں ام المومنین بی بی عائشہ سے لے کر مجاہد آزادی بھی اماں تک موجود تھے، اسی طرح عائشہ رینا اور لدیدہ فرزانہ جیسی بیٹیاں بھی موجود ہیں۔ خواتین نے درخواست کی ہے کہ جو حقوق آئین نے انہیں دی ہیں، ان حقوق کے مطابق وہ لوگ احتجاج کریں گے یا پھر لوگ جم کر جو ہے جمہوریت کا جلسہ منائیں گے۔ بیرو رپورٹ، آج کا انقلاب، شموگا۔ Equality of status, equality of status, and of opportunity, and of opportunity, and to promote, and to promote among them all, among them all, fraternity, fraternity, assuring the dignity, assuring the dignity of the individual, of the individual, and the unity, and the unity, and integrity of, and integrity of the nation, the nation, in our constituent assembly. This is the day of